साउथ वज़ीरिस्तान के मरकज़ी शहर वाना से तकरीबन 60 किलोमीटर दूर मगरबी सरहद पर एक छोटा कस्बा वाक़ है, जिसे इलाकाई ज़ुबान में अंगूर अड्डा कहते हैं। पाक अफ़गान के दुश्वार तरीन बॉर्डर पर महल वक़ूअ रखते हुए ये कस्बा एक ख़ास अहमियत का हामिल है। देखने में ये रोड की दोनों अतराफ पर आबाद एक छोटे शहर का मंजर पेश करता है, लेकिन बॉर्डर के दोनों अतराफ आबाद इलाका मकीनों के लिए एक कारोबारी मरकज़ की हैसियत रखता है। इस बाज़ार में मौजूद अक्सरियत खुर्दनोश और रोज़मर्रा ज़रूरियात ज़िंदगी की अशिया पर मुश्तमिल दुकानें हैं, जो इलाका मकीनों के रोज़गार का सबब और वसीला है। अमूमन बॉर्डर पर मौजूद आबादियों में पुख्ता इमारतें और तामीरात कम ही देखने को मिलती हैं, और यहाँ का हाल भी वही मंजर कशी पेश करता है। तकरीबन तमाम मकानात और दुकानों की छतें कच्ची मिट्टी से बनाई गई हैं। चूँकि अंगूर अड्डा कबायली इलाका जात की तरह इलाका गैर में आता था, इसलिए अंगूर अड्डा भी बुनियादी हकूक़ व ज़रूरियात ज़िंदगी से महरूम रहा। अंगूर अड्डा बिल्कुल बरअक्स अपने ख़ास नाम के है। यहाँ ना कोई अंगूर के बागात हैं, ना ही अंगूर की कोई मंडी। इस नाम के पस पर्दा कहानी कुछ और है। यहाँ पे एक लोकल होता था पुराने ज़माने में, उसका एक सराय टाइप था, अंगीर नाम था उस बंदे का, अंगीर सराय था। विद द पैसेज ऑफ टाइम वो अंगीर से अंगूर बन गया, अंगूर सराय, अंगूर होटल, और फिर अंगूर अड्डा बन गया। अंगूर अड्डे के मुकाम पर पाक अफ़गान बॉर्डर पर इंतहाई अहमियत की हामिल एक क्रॉसिंग है, जहाँ मुस्तकिल तौर पर एक गेट नस्ब किया गया है। ये बॉर्डर क्रॉसिंग साउथ वज़ीरिस्तान को अफ़गान सूबे पख्तिका से मिलाता है। अंगूर अड्डा क्रॉसिंग का शुमार पाकिस्तान और अफ़गानिस्तान के दरमियान चंद अहम गुज़रगाहों में होता है। रोज़ाना की बुनियाद पर सैकड़ों लोग इस क्रॉसिंग के ज़रिए पाकिस्तान आते जाते हैं। पाकिस्तान अफ़गानिस्तान के दरमियान बॉर्डर हमेशा से एक फ्री बॉर्डर था, जिसकी वजह बॉर्डर के दोनों अतराफ पर आबाद कबाइल के लिए आसानियाँ पैदा करना था, और ये अफ़गान भाइयों से बरादराना ताल्लुकात की एक लाज़वाल मिसाल थी। हालिया 2 दिहाइयों से पाकिस्तान दहशतगर्दी से बहुत मुतासिर हुआ, जिसकी वजह से बॉर्डर पार से गैर कानूनी नकलो हरकत भी थी। यहाँ इधर जो है 4 ट्राइब्स हैं मेजर, और वो जो है डिवाइडेड ट्राइब्स हैं। उस साइड पे भी हैं, उनके 2 भाई उधर हैं, 2 भाई इधर हैं। उनका ये है कि ये गेट प्राइमरीली जब अभी हम यूज़ कर रहे हैं, ये साउथ वज़ीरिस्तान के लोगों के लिए क्रॉसिंग के लिए ज़्यादातर हम उनको फैसिलिटेट करते हैं। यहाँ पे कोई इमिग्रेशन सिस्टम नहीं है उस तरह का, नादरा का कोई जो है ना सेटअप नहीं है, यहाँ पे कस्टम का सेटअप नहीं है। तो फॉर द टाइम बीइंग हम फैसिलिटेट उनको कर रहे हैं। उनके जो है आईडी डॉक्यूमेंट्स बने हुए, लिस्टें बनी हुई हैं, डेली बेसिस पे उनका आना जाना है। जो ट्रेडर्स हैं, कुछ दुकानें हैं इधर जिनके घर उस साइड पे, वो आते हैं सुबह और शाम को वापस चले जाते हैं। स्टूडेंट्स हैं उस साइड पे, स्कूल्स नहीं हैं, स्कूलिंग के लिए आते हैं और फिर वापस चले जाते हैं। इस तरह जिरगे के लिए आते हैं। लोगों की आमदो रफ्त के अलावा ये गेट बड़े पैमाने पर तिजारती सरगर्मियों के लिए इस्तेमाल किया जाता है। अमूमन 200 ट्रक तिजारती सामान से लेस रोज़ाना ये गेट क्रॉस करते हैं। पाकिस्तान अफ़गानिस्तान के दरमियान सालाना तिजारती हजम तकरीबन $2 अरब के करीब है, जिसका खासा हिस्सा इस बॉर्डर गेट से गुजरता है। दोनों ममालिक की माशी खुशहाली के साथ साथ इलाका मकीनों के लिए ये तिजारत रोज़गार के मौके फराहम करती है। इस गेट से होने वाली तिजारत में ख़ास तौर पर फ्रेश और ड्राई फ्रूट अपना बड़ा हिस्सा डालते हैं। मुस्तकिल इलाके का जो कारोबार है, ये इलाके के लोगों का ज़्यादातर कारोबार फ्रूट का है, वो ड्राई फ्रूट और फ्रेश फ्रूट। इसके अलावा ये कोयला, लकड़ी, यही कारोबार ज़्यादा चल रहा है हमारे इलाके में। चूँकि ये गेट हालिया दौर में नस्ब किया गया,
جس وجہ سے یہاں پر چیک اینڈ بیلنس کا مکمل سیٹ اپ ابھی تک نہیں لگ پایا۔ اس وقت یہ گیٹ پاک آرمی اور ایف سی کے زیر نگرانی ہے۔ افغانستان کی طرف سے آنے والے ٹرکوں پر کڑی نظر رکھی جاتی ہے، جس کی وجہ سے غیر قانونی درآمدات کی مکمل روک تھام ہو چکی ہے۔ یہ عمل دہشت گردی کے خلاف جنگ میں مؤثر ثابت ہو رہا ہے۔ میرا نام یاسر ہے، میں پاک آرمی سپاہی کلرک یاسر۔ پروسیس یہ ہے کہ افغانستان سے جو بھی گاڑی آتی ہے اس کا ڈرائیور میرے پاس آتا ہے، ڈاکومنٹس لے کر آتا ہے، یا شناختی کارڈ ہوتا ہے اس کے پاس یا تذکرہ ہوتا ہے، تو وہ چیک کر کے میں اس کی انٹری کرتا ہوں، جس کا ہمارے پاس پورے سال کا ریکارڈ پڑا ہوا ہے۔ تو پورے سال میں اگر اس کا ریکارڈ ہوتا ہے تب بھی میں اس کی انٹری کرتا ہوں، نہیں تو اس کو واپس بھیج دیتے ہیں۔ پاک افغان سرحد پر موجود یہ اکیلی چیک پوسٹ نہیں ہے، بلکہ صرف ساؤتھ وزیرستان کے ساتھ لگنے والے بارڈر پر 151 چیک پوسٹیں قائم کی گئی ہیں، جو دشمن کی ہر نقل و حرکت پر نظر رکھے ہوئے ہیں۔ یہ پاکستان کی دہشت گردی کے خلاف جنگ میں سنجیدگی ظاہر کرتی ہے، جبکہ دوسری طرف سنجیدگی کا معیار یہ ہے کہ افغانستان کی طرف سے صرف 21 چیک پوسٹیں قائم کی گئیں۔ ایک وقت تھا جب یہ علاقہ نو گو ایریا تصور کیا جاتا تھا اور یہاں ریاست پاکستان کی کوئی رٹ نہیں چلتی تھی، لیکن آج افواج پاکستان لازوال قربانیوں کے سبب زیرو لائن پر کھڑی ہے اور سرزمین پاکستان کا انچ انچ ریاست کی رٹ میں ہے۔ اس وقت صرف انگور اڈا گیٹ ہی آمد و رفت کے لیے استعمال کیا جاتا ہے۔ یہاں پاکستان ایف سی کا 133 ونگ ڈپلائڈ ہے۔ یہ علاقہ امن و سکون کے معاملات میں ساؤتھ وزیرستان ایجنسی کے بیشتر حصوں سے کافی بہتر ہے، جس کا سہرا پاکستان آرمی اور ایف سی کے سر جاتا ہے۔ ہماری فوجیں یہاں پہ بالکل زیرو لائن پہ پہنچ چکی ہیں۔ اس سے آگے ابھی افغانستان ہے۔ ہمارے فوج نے جو آپریشن شروع کیا اور اس حد تک ہم آ گئے ہیں، تو ابھی کافی حد تک یہاں پہ سیکیورٹی سچویشن جو ہے وہ سٹیبل ہو چکی ہے۔ سیکیورٹی کا کوئی سچ سیریس ایشو نہیں ہے ابھی یہاں پہ۔ پاک افغان سرحد تقریباً 2300 کلومیٹر پر مشتمل ہے۔ یہ دنیا میں دشوار ترین سرحدوں کی فہرست میں شمار کیا جاتا ہے۔ امریکہ نے جب 9/11 کے بعد افغانستان پر حملہ کیا، جس سے نہ صرف افغانستان جل اٹھا بلکہ پاکستان بھی اس جنگ کی تپش سے محفوظ نہ رہ سکا۔ پاکستان کے قبائلی حصے میں دہشت گردی کی ایک ایسی لہر اٹھی جس سے پاکستان کا شہر شہر گاؤں گاؤں زخمی ہوا۔ 75,000 کے قریب پاکستانی قیمتی جانوں کی قربانیاں اس جنگ کی نظر ہوئیں۔ پاکستان کی بہادر افواج نے اپنی ذمہ دارانہ صلاحیتوں کو بروئے کار لاتے ہوئے کئی کامیاب ملٹری آپریشن کیے۔ جن کے کامیاب نتائج کے ثمر آج پاکستان پھر سے پرامن ہے۔ بارڈر پار چھپے دہشت گردوں کا مستقل راستہ روکنے کے لیے پاکستان نے بارڈر پر باڑ لگانے کا فیصلہ کیا۔ But Pakistan, has continued to emphasize the need for effective border management, and you know that this is important to combat terrorism, to combat the cross-border terrorism which is taking place because of the movement of terrorists from across the border. بارڈر فینسنگ سے نہ صرف غیر قانونی انفلٹریشن ختم ہوئی، بلکہ اس سے پاکستان افغانستان بارڈر، جو عرصہ دراز سے فری بارڈر کی حیثیت رکھتا تھا، کی ڈیمارکنگ بھی ہوئی، جو اس سے پہلے واضح نہیں تھی۔ افواج پاکستان نے دن رات محنت کر کے قلیل عرصے میں اس فینس کو تعمیر کیا۔ اس فینس کی تعمیر پر تقریباً 56 ارب روپے لاگت آئی۔ فینس پاکستان کی طرف 11 فیٹ جبکہ افغانستان کی طرف 13 فیٹ اونچی ہے۔ اس کے علاوہ اس کے درمیان 5 خاردار تاریں ڈالی گئی ہیں، جس کو کراس کرنا انتہائی دشوار ہے۔ 2017 میں یہاں پہ فینسنگ شروع ہوئی اور ساؤتھ وزیرستان کا جتنا بھی بارڈر ہے وہاں پہ تقریباً 95% فینس ہو چکی ہے۔ فورٹس
کافی حد تک بن گئے ہیں، مزید بن رہے ہیں، اور اس طرح اس بارڈر کو مزید ریگولرائز کرنے کے لیے اس کا سرویلنس سسٹم ایک پراپر پلان ہوا ہے، لائٹیں لگنی ہیں، لانگ رینج جو ہے وہ فلیش لائٹس ٹائپ وہ لگنی ہیں، پورے کیمرے لگنے ہیں اس کے اوپر، سرویلنس میکینزم اس کا ابھی بن رہے ہیں ان فیوچر انشاءاللہ۔ دہشت گردی کے خلاف جنگ میں امریکہ اور افغان حکومت بری طرح ناکام ہو چکے ہیں، جس کا ملبہ پاکستان پر ڈالنے کی کوشش کی جا رہی ہے۔ We can no longer be silent about Pakistan's safe havens for terrorist organizations, the Taliban, and other groups that pose a threat to the region and beyond. ان سازشوں کو پسپا کرنے کے لیے پاکستان نے فینسنگ کر کے منہ توڑ جواب دیا۔ افواج پاکستان بارڈر کا انچ انچ دیکھ رہی ہے۔ پاکستان دائمی امن کی طرف بڑھ رہا ہے، اور اب وہ وقت دور نہیں جب ہم ہمیشہ کے لیے دہشت گردی کے اس ناسور سے چھٹکارا حاصل کر لیں گے۔ انشاءاللہ۔